بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. یہ سورہ لہب مکی ہے, پانچ آیتوں پر مشتمل ہے. تبت یدا ابی لہب وتب, ہاتھ ابو لہب کے برباد ہوں اور وہ خود برباد ہو چکا ہے. ابو لہب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک چچا تھا جو آپ کی دعوت اسلام کے بعد آپ کا دشمن ہو گیا تھا اور طرح طرح سے آپ کو تکالیف پہنچاتا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار اپنے خاندان کے لوگوں کو صفا پہاڑ پر جمع فرما کر ان کو اسلام کی دعوت دی تو ابو لہب نے یہ جملہ کہا تھا کہ تباً لک ھذا الجمعتنا, یعنی بربادی ہو تمہاری, کیا اس کام کے لیے تم نے ہمیں جمع کیا تھا؟ اس کے جواب میں یہ سورت نازل ہوئی, اور اس میں پہلے تو ابو لہب کو بدعا دی گئی ہے کہ بربادی معاذ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے بلکہ ہاتھ ابو لہب کے برباد ہوں. عربی محاورے میں ہاتھوں کی بربادی کا مطلب انسان کی بربادی ہی ہوتا ہے. پھر فرمایا گیا کہ وہ بربادی ہو ہی گیا ہے, یعنی اس کی بربادی اتنی یقینی ہے جیسے ہو ہی چکی. چنانچہ جنگ بدر کے 7 دن بعد اسے طاعون جیسی بیماری ہوئی جسے عطسہ کہتے ہیں. عرب کے لوگ چھوت چھات کے قائل تھے اور جسے عطسہ کی بیماری ہوتی اسے ہاتھ بھی نہیں لگاتے تھے. چنانچہ وہ اسی حالت میں مر گیا اور اس کی لاش میں سخت بدبو پیدا ہو گئی, یہاں تک کہ لوگوں نے کسی لکڑی کے سہارے اسے ایک گڑھے میں دفن کیا. حوالہ روح المعانی. ما اغنى عنه ماله وما كسب, اس کی دولت اور اس نے جو کمائی کی تھی وہ اس کے کچھ کام نہیں آئی. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ, وہ بھڑکتے شولوں والی آگ میں داخل ہوگا. بھڑکتے شولے کو عربی میں لہب کہتے ہیں. ابو لہب بھی اس کو اس لیے کہتے تھے کہ اس کا چہرہ شولے کی طرح سرخ تھا. قرآن کریم نے یہاں دوزخ کے شولوں کے لیے یہی لفظ استعمال کر کے یہ لطیف اشارہ فرمایا ہے کہ اس کے نام میں بھی شولے کا مفہوم داخل ہے. اسی مناسبت سے اس سورت کا نام بھی سورہ لہب ہے. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ, اور اس کی بیوی بھی لکڑیاں ڈھوتی ہوئی. ابو لہب کی بیوی ام جمیل کہلاتی تھی اور وہ بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں اپنے شوہر کے ساتھ برابر کی شریک تھی. یعنی بعض روایتوں میں ہے کہ وہ رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے دار لکڑیاں بچھا دیا کرتی تھی اور آپ کو طرح طرح ستایا کرتی تھی. حمالۃ الحطب, لکڑیاں ڈھوتی ہوئی, اس کا مطلب بعض مفسرین نے تو یہ بتایا ہے کہ وہ اگرچہ ایک باعزت گھرانے کی عورت تھی لیکن اپنی کنجوسی کی وجہ سے ایندھن کی لکڑیاں خود ڈھو کر لاتی تھی. اور بعض حضرات نے فرمایا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں جو کانٹے دار لکڑیاں بچھاتی تھی اس کی طرف اشارہ ہے. ان دونوں صورتوں میں لکڑیاں ڈھونے کی یہ صفت دنیا ہی سے متعلق ہے. اور بعض مفسرین نے یہ فرمایا ہے کہ یہ اس کے دوزخ میں داخلے کی حالت بیان فرمائی گئی ہے, اور مطلب یہ ہے کہ وہ دوزخ میں لکڑیوں کا گٹر اٹھائے داخل ہوگی. قرآن کریم کے الفاظ میں دونوں معنی ممکن ہیں, اور ہم نے جو ترجمہ کیا ہے اس میں بھی دونوں تفسیروں کی گنجائش موجود ہے. فی جیدھا حبل من مسد, اپنی گردن میں مونج کی رسی لیے ہوئے. پہلی تفسیر کے مطابق
جب یہ عورت لکڑیاں ڈھو کر لاتی تو ان کو مونج کی رسی سے باندھ کر رسی کو اپنے گلے میں لپیٹ لیتی تھی، اور دوسری تفسیر کے مطابق یہ بھی دوزخ میں داخلے کی کیفیت بیان ہو رہی ہے کہ اس کے گلے میں مونج کی رسی کی طرح توک پڑا ہوا ہوگا۔ واللہ سبحانہ اعلم۔